وعلیکم السلام. آپ نے سوال کیا ہے کہ اگر کسی کی تراویح کی نماز چھوٹ جائے تو کیا تراویح کی نماز کی قضا ہے یا نہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ تراویح کی نماز کی قضا نہیں ہے. قضا جو ہوتی ہے صرف فرض اور واجب کی ہوا کرتی ہے, اور فرض یہ پانچ وقت کی ہے اور واجب جو ہے یہ وتر ہے. اس کے علاوہ کسی سنت اور مستحب کی قضا نہیں ہوتی. اب اگر کوئی شخص کسی کام میں تھا اور اس کے بعد اس کی تراویح کی نماز چھوٹ گئی, تو اب اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ 20 رکعت نفل کی نیت سے پڑھ لے. اگر وہ نفل کی نیت سے پڑھ لے گا تو اللہ تعالیٰ کے فضل پر کامل یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ تراویح کا ہمیں ثواب عطا فرمائے. مگر شرط یہ ہے کہ آپ کی جان بوجھ کر آپ نے تراویح کو نہ چھوڑا, ورنہ گنہگار ہو گیا. کسی مجبوری کی بنیاد پر اگر چھوٹ جائے تو گھر میں 20 رکعت کوئی بھی صورت کے ساتھ, کوئی ضروری نہیں کہ بڑی بڑی صورت پڑھے, کوئی بھی صورت کے ساتھ آپ 20 رکعت آپ نماز پڑھ لیں. اس میں آپ کو اللہ تعالیٰ نفل کا ثواب دے گا, اور اللہ کے فضل پر کامل یقین ہے کہ اللہ تراویح کا بھی ثواب عطا فرمائے گا. لیکن قضا کی نیت سے تراویح نہیں ہے, کیونکہ اس کی قضا نہیں ہوگی.